गैर कानूनी दरख्तों की कटाई की रोकथाम के लिए नई पॉलिसी और महकमा जंगलात में कौन सी नई टेक्नोलॉजी लाई गई? कोटली सतिया और कोहटा के इलाके में 70% इस साल लेस आग लगी है। ऑस्ट्रेलियन मॉडल है AI बेस्ड, तो आग लगने से पहले वो डिटेक्ट कर लेगा कि यहाँ आग लगने वाली है, एक एक दरख्त को नंबर लगाने का। साथ मौजूद हैं DG फॉरेस्ट डिपार्टमेंट असफर ज़िया साहब। हुकूमत पंजाब की जानिब से मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में उनका काम फिजिकल तौर पर नजर आता है, लेकिन फॉरेस्ट एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहां पर अर्बन फिजिबिलिटी नजर नहीं आती है। एक्चुअली हर डिपार्टमेंट की एक डोमेन होती है जो कि डिफाइंड होती है। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जो डोमेन है वो बेसिकली अर्बन एरियाज नहीं है फॉरेस्ट एक्ट के हवाले से। ऑल्दो सोशल फॉरेस्ट्री के हवाले से हम लोग एक्सटेंशन सर्विसेज जरूर प्रोवाइड करते हैं। हम स्कूल्स में आर्मी के साथ मिलके कैंपेन्स भी करते हैं, अवेयरनेस कैंपेन्स भी करते हैं, फ्री पौधा जात तकसीम भी किए जाते हैं, वो सारा कुछ है। लेकिन जो बेसिक मैंडेट है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का वो फॉरेस्ट एरियाज हैं, जिनकी तादाद पूरे पंजाब में रहीमयार खान टू मरी या अटक मोर देन 600 साइट्स, और इनका जो टोटल रकबा बनता है वो 16.5 लाख एकड़ बनता है। ये फॉरेस्ट का प्राइम ड्यूटी है कि इन फॉरेस्ट को मेंटेन करे और यहाँ पर प्लांटेशंस भी करें, एफोरेस्टेशन भी करें, डिग्रेडेशन से भी बचाएं और इसकी हिफाजत भी करें। पंजाब का जो टोटल एरिया है वो 5 करोड़ एकड़ पर मुश्तमिल है। उसमें से 16.5 लाख एकड़ एरिया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास है। इसमें रिजर्व फॉरेस्ट हैं, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट हैं, अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट हैं। इस एरिया के अंदर सो फार एज ऑफ नाउ 12 लाख एकड़ से ज़्यादा इस वक्त तक एफोरेस्टेशन हो चुकी है। वहाँ प्लांटेशंस जो हैं मौजूद हैं। 3.5 लाख करीब एकड़ है जो अभी फर्दर प्लांटेबल है, और उसमें फिर फर्दर 2 तरह के रकबे हैं जो प्लांटेबल ब्लैंक है और अनप्लांटेबल ब्लैंक है। यानी ऐसा एरिया जहाँ पर पानी ही अवेलेबल नहीं है, पहाड़ी इलाका है या इनएक्सेसिबल है या बहुत हार्ड टेरेन या टोपोग्राफी है, ऑब्वियसली वहाँ प्लांट लगाना एक बहुत मुश्किल काम है। तो उस पर क्या प्रोसेस किया जाता है? उसके लिए तो आपको हैवी मशीनरी, हैवी बोरिंग, हैवी ड्रिलिंग चाहिए। पिछले 5 साल की अगर कारकर्दगी के बारे में देखा जाए तो कितने दरख्त जो हैं वो लगाए गए हैं और कितने दरख्त काट दिए गए हैं? 2013 की एक रिपोर्ट में देख रहा था, उस रिपोर्ट में जो वेरीफाइड फिगर थी कि हमारे पास जो टोटल एरिया है उसमें से 7 लाख प्लांटेड है। कि उस वक्त हमारा जो फॉरेस्ट कवर था वो दैट वाज अराउंड लाइक इवन से बिलो 50%, और इस वक्त एज ऑफ टुडे आई एम स्पीकिंग तो ये कोई तकरीबन 12 लाख एकड़ से ज़्यादा हो चुका है। पिछले 10 सालों में 5 लाख एकड़ एरिया को ग्रीन कवर में कन्वर्ट किया है। अच्छा, इनकी मॉनिटरिंग किस तरह से की जाती है? पौधा लगाना दुनिया का आसान काम है। बाजार से जाएं, 25 रुपए का पौधा मिलेगा, आप उसको बाहर सड़क पे लगा दें एंड दैट्स ऑल। असल तो बात उसके बाद शुरू होती है। अब वहाँ ग्रेजिंग है, जानवर फिर रहे होते हैं, गोट्स वगैरह होती हैं, वो भी उसको ग्रेजिंग में ज़ाया कर सकती हैं। ट्रेस पासिंग में किसी के पाँव तले आ गया छोटा पौधा, ज़ाया हो जाएगा। फिर सबसे बड़ा इशू पानी, रेन की रेशो है या फ्रीक्वेंसी हर जगह एक जैसी नहीं है। तो आपके पंजाब के ऐसे इलाके भी हैं जहाँ बारिशें स्कार्स हैं, बहुत कम होती हैं। चोलिस्तान का एरिया है, इधर DG खान के कुछ एरियाज हैं और इलाके भी हैं आपके पास। मैं समझता हूँ इस गवर्नमेंट का बड़ा क्रेडिट है कि इन्होंने जो भी स्कीम लॉन्च की है, इन्होंने प्लांटेशन के बाद उसके बाद 2 या 3 साल के लिए उसकी मेंटेनेंस और सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए बजट और पूरा मैकेनिज्म रखा है। मूनसून, इसके हवाले से कौन से खसूसी इक़दाम जो हैं वो आगे किए गए हैं? मूनसून प्लांटेशन कैंपेन हम इसमें बिल्कुल इस वक्त इन हो चुके हैं। 10,000 एकड़ पर अभी तक हम पौधे लगा चुके हैं पिछले साल में। हम इस साल लगाने जा रहे हैं जी 51 मिलियन पौधे एक साल में, जिसमें से जो मूनसून प्लांटेशन कैंपेन है इसमें हम लगाएंगे जी 2 करोड़ पौधे, 20 मिलियन। इसमें से अभी तक हम तकरीबन 11 लाख पौधे मुख्तलिफ जगह पे लगा चुके हैं, और उसके बाद फिर इनकी हिफाजत का जो असल काम है, इनको पानी की सप्लाई, इनकी जो दी हुई चीज़ें हैं, उसके बाद फिर बकाया पौधे हम स्प्रिंग प्लांटेशन कैंपेन के दौरान लगाएंगे, और इंशाल्लाह हम 51 बिलियन इस साल आपको लगा के इंशाल्लाह ताला दिखाएंगे। और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी क्लाइमेट चेंज के हवाले से, ग्रीन कवर को इंक्रीज़ करने के हवाले से। तो मुझे ये बताइएगा कि ये जो कैंपेन्स चल रही हैं इसमें किस किस्म के दरख्त लगाए जाएंगे? कोई ख़ास किस्म के दरख्त होंगे या कौन से पौधे यहाँ पर मुख्तस किए जाएंगे, और इसके साथ साथ किन इलाकों में ये पौधे लगाए जाए? CM साहिबा ने एक स्कीम हमें अप्रूव की है जिसका नाम है एफोरेस्टेशन थ्रू लीनियर प्लांटेशन। 2 सालों के अंदर 8,000 किलोमीटर एरिया पे हम लोग पौधे लगाएंगे। तो हम केनाल साइड पे, रेल साइड पे और रोड साइड पे, एक तो ये हमारा प्रोग्राम। इसमें हमारा प्लान ये है कि ज़्यादातर शजर वो लगाएं जो सायादार हो और फलदार हो, और सबसे ज़्यादा हमारी फोकस इस चीज़ पे है कि जो हमारी नेटिव स्पीशीज़ हैं, इंडिजिनस स्पीशीज़, लोकल स्पीशीज़, उन्हीं को हम लगाएं। तो मुझे ये बताइएगा कि इसके प्रोसेस के लिए, जैसे जंगलात का कटाव और जंगलात में जो है वो आग लग जाती है, तो इसके लिए खुसूसी तौर पर क्या इक़दाम किए गए हैं? बिल्कुल, ये बहुत बड़ी स्कीम थी जी, एक जो पायलट की गई है शील्डिंग समिट्स के नाम से। मरी
کہوٹا, کوٹلی ستیاں, اچھا. ان ایریاز کے اندر, کیونکہ یہ ہمارے فارسٹ پرون ایریاز ہیں اور آپ کو پتہ ہے وہاں ہمارا جو فارسٹ ریزرو ہے وہ بہت قیمتی ہے. وہ بڑے ایک اگر کہا جائے دوسرے الفاظ میں تو ہمارا قیمتی ہے, وہ ہمارا ٹریئر ٹروو ہے ہمارا درختوں کا نا جی. تو وہاں یہ اسکیم لانچ کی گئی اور بڑی زبردست اسکیم ہماری سینئر منسٹر صاحبہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے نے اس کا آئیڈیا دیا اور اس کو امپلیمنٹ کروایا. کوٹلی ستیاں اور کوہٹا کے علاقے میں 70% اس سال لیس آگ لگی ہے, ڈیمیج لیس ہوا ہے, اور مری کے علاقے میں ہمارا اراؤنڈ 50% لیس ڈیمیج ہوا ہے. اس کے اندر انہوں نے فارسٹ کے لیے ڈیڈیکیٹڈ فائر بریگیڈز اور اس کے علاوہ باقاعدہ ایسا ایک انفارمیشن سسٹم رکھا ہے اور لوکل کمیونٹی کو انوالو کیا ہے اور ان کو ڈیلی بیسس پہ انوالو کیا گیا ہے اس کے اندر کہ آپ آگ بجھائیں گے بھی, ان کی حفاظت بھی کریں گے. اور جیسے ہی کسی جگہ پہ آپ, ان کا بنیادی کام یہ ہے کیونکہ جنگل میں ڈیپ پہاڑوں کے اندر آگ کو آئیڈینٹیفائی کرنا ایک بڑا ایشو ہے, تو وہ ارد گرد کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ فوراً ایک SMS متعلقہ آفیسر کو بتاتے ہیں اور وہاں سے پھر ایک چین چل پڑتی ہے کہ ارد گرد جتنے لوگ ہوتے ہیں وہ وہاں پہنچتے ہیں اس کو ریسکیو کرنے کے لیے, آگ بجھانے کے لیے. کوئی کمپلین سیل بنایا گیا ہے اس کے لیے؟ ہاں جی بالکل, ڈیڈیکیٹڈ اس کا سیل موجود ہے, اس کا پورا انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم موجود ہے. تو اس سے ایک ہیوج فرق, جیسے میں نے آپ کو ڈیٹا بتایا, ویریفائڈ ڈیٹا ہے کہ آپ کے راولپنڈی نارتھ ہمارا جو ڈویژن ہے فارسٹ کا 70% لیس ہو گیا ہے اور مری میں 50% لیس. اس سے آگے جو میڈم نے ویژن دیا ہے وہ کمال کا ہے. آسٹریلین ماڈل ہے, اس کو اسٹڈی کیا گیا ہے, اس میں AI بیسڈ تھرمل سینسرز جو ہیں, آئندہ سے ہم ایک اسکیم گورنمنٹ اپروو کر چکی ہے جس میں تھرمل سینسرز لگائے جائیں گے. امپلیمنٹیشن ہو چکا ہے جی, امپلیمنٹیشن نہیں ہوا ابھی, اس کی کنسیپچولائزیشن ہوئی ہے اور وہ اپروول سٹیج میں ہے. اس کے اندر تھرمل سینسرز لگائے جائیں گے, ڈیش بورڈز بنائے جائیں گے اور وہ بڑا ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ہائی ٹیک سولوشن ہوگا کہ آپ کو پھر مینول طریقے سے آگ کو ڈیٹیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے ہی وہ تھرمل گیسز نیچے اکٹھی ہوتی ہیں نا جی, تو آگ لگنے سے پہلے وہ میتھین گیس یا کچھ اس قسم کی گیسیں اس کے فارسٹ فلور پہ اکٹھی ہونا شروع ہوتی ہیں, تو وہ تھرمل سینسر ان کو اسی سٹیج پہ ڈیٹیکٹ کر لے گا کہ یہاں آگ لگنے والی ہے. اس کے بعد اس کا بالکل اس کا سینسرز ہوں گے, جگہ جگہ پہ لگے ہوئے ہوں گے اور ان کا کافی یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی 200-400 فٹ تک ہوگا, ان کا بڑا لمبا چوڑا ان کا ایک پولیگون کی شکل میں, ہاں جی, اس کو اسکین کر سکیں گے. اس کے بعد وہ پریڈکٹیو ماڈل بھی دیں گے کہ یہ آگ اگر لگی ہے تو اب یہ نارتھ ویسٹ ساؤتھ ایسٹ کدھر کو جائے گی, یہ ٹریول کدھر کو کرے گی, تاکہ آپ پہلے سے ڈائریکشن بھی دیے جائیں, اس پہ پہلے سے جا کے آگے سے آپ اس کا بندوبست کر لیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ دراصل ہمارے عوام کو اس بات کا اویئرنیس ہو سکے کہ یہاں پر جو ہے وہ پودے لگانے کے ساتھ ساتھ اس کی دیکھ بھال کس طرح سے کی جاتی ہے. یہی کام نہیں ہوتا کہ بس ایک پودا لگا دیا اور بس کام ختم ہو گیا. بالکل اس کے لیے جدید قسم کی ٹیکنالوجیز لائی جا رہی ہیں, کیا پروسیس ہے, سائنسی طریقہ کار کیا ہے, اس کے بارے میں ذرا ہمیں بتائیں. جو سیدھی سڑکوں کے ساتھ ہے وہ لینئر پلانٹیشنز ہیں. ہماری ہے ڈیجیٹل انومریشن کی اسکیم. اچھا, یہ درخت اور پودے کیسے ختم ہو گئے ہیں سڑکوں کے کنارے؟ اوبیسلی ڈیمیج ہوئے ہیں, اوبیسلی اس میں تھیفٹ ہوا ہے یا جو بھی اس کی وجوہات تھیں. ہم ایک ایک پودے کو اب انومریٹ کرنے لگے ہیں ڈیجیٹلی. اس کے لیے GIS یس ہمارے پاس ہم نے جو اسکیم کے اندر ابھی 40 ملین پودے کو ہم نے انومریٹ کرنا ہے, اس کو نمبر لگانے ہیں, ایک ایک درخت کو نمبر لگانے ہیں, اور یہ ہمیں 1 سال کا ٹارگٹ ملا ہوا ہے تاکہ جو درخت اس وقت ایگزسٹنگ کھڑے ہیں موجود ہیں وہ بچ سکیں. بہت بڑا کام ہے, اور اس کو پھر ہم مانیٹر کر سکیں گے اپنے ڈیش بورڈ کے ذریعے کہ جہاں پہ جن کوآرڈینیٹس لگتے جائیں گے اور وہ پودوں کو ہم انیومریٹ کرتے جائیں گے, ان کا تھیفٹ پلفریج بڑی مشکل ہو جائے گی. ابھی اب جتنا کام بھی ہو رہا ہے وہ سارا GIS بیسڈ ہے. ہمیں ایگزیکٹ پتہ ہے کہ ہمارے پاس کون سی پلانٹیشن کس کوآرڈینیٹس پہ لوکیٹڈ ہے, اس کو یہاں سے ہم ویو کر سکتے ہیں. ایٹ لیسٹ اس کا ہم سیٹلائٹ سے ٹری کور جو ہے نا ویو کر سکتے ہیں, اس کی فارسٹ ڈینسٹی ہم ویو کر سکتے ہیں. اتنی پریسیجن تو نہیں ہوتی کہ اس کا درخت کاؤنٹ کر لیں کتنے ہیں, لیکن بہرکیف ایک ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ اگر وہاں کسی جگہ سے درخت کاٹے گئے ہیں اور گرین کور کم ہوا ہے تو وہ فوراً ایک ریڈ سگنل وہاں سے ہمیں کریٹ ہوتا ہے جو یہاں سے بیٹھ کے ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں, مانیٹر کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جی ایک امپورٹنٹ انٹروینشن جس گورنمنٹ نے کی ہے وہ 1084 ہمارا ہیلپ لائن کہہ لیں یا کمپلینٹ لائن کہہ لیں, 24/7 وہاں پہ ہمارے اویلیبل ہوتے ہیں. اس کو کوئی بھی شکایت ہو انکروچمنٹ کے حوالے سے کہ آپ کے جنگل میں انکروچمنٹ ہے, کوئی تھیفٹ ہے یا اینی ایشو ریگارڈنگ فارسٹ, تو وہ وہاں پہ آپ کو رسپونڈ کرے گا اور آپ کو پھر ود ان 24 آور یا منیمم پاسبل ٹائم اس کو ریڈریس کر کے ہم اس کا پھر جواب دیتے ہیں. اچھا, یہ لینڈ مافیا جو لکڑی مافیا ہے, اس کے حوالے سے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں؟ موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس نے ایک بڑا امپورٹنٹ اسٹیپ ابھی ہم لینے جا رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ آرگنائزڈ کرائم کو ہم فارسٹ ایکٹ میں ڈیفائن کرنے جا رہے ہیں. اچھا, اس سے پہلے فارسٹ ایکٹ میں آرگنائزڈ کرائم ڈیفائنڈ نہیں ہے. ایک مافیا ہے جس کے پورے لنکیجز ہیں فارورڈ بیکورڈ گینگ ہے پورا, اس کے لیے تو پھر سزا ہینیس ہونی چاہیے نا. تو ہم نے 10 سال قید اس کی پرپوز کی ہے اور اس کو ڈیفائن کیا لاء کے اندر, ایک سیکشن ہم نے ایڈ کروائی ہے.
ہیونگ سیڈ دیٹ ہمارے پاس اس وقت پنجاب میں اراؤنڈ 1081 FIRs درج ہیں اس سال کی، جو ہم پروسیکیوٹ کروا رہے ہیں مختلف محکموں کے اندر. لوگوں کو سمجھانا بھی ہے اور لوگوں کو آلٹرنیٹ، اگر کوئی غربت کی وجہ سے ایسے کر رہا ہے اس میں یہ فیکٹر بھی ہے.